सब परेशान होकर अपने अपने कमरों से बाहर निकल आए। सब परेशान हो गए कि कौन चीख रहा है। देखा तो आवाज सारा के कमरे की तरफ से आ रही थी। सारा के बाबा और घर के लोग उसके कमरे की तरफ भागे। जैसे ही दरवाजा खोला गया, सामने का मंजर। नवाबशाह सिंध के गांव के करीब एक देहात था। वहां एक रहमदिल वडेरा इस्माइल रहता था। उसका पूरा घराना बहुत अच्छा और सुलझे हुए लोग थे। इस्माइल की एक बेटी थी जो कि जवान थी। इस्माइल की बेटी डॉक्टर बनना चाहती थी। उसने अपने गांव के लिए कुछ बेहतर करने के लिए शहर कराची में डॉक्टर बनने के लिए तालीम हासिल करना शुरू की। लड़की का नाम सारा था। सारा बहुत ज़हीन लड़की थी। उसने कराची की यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था। वो कराची हॉस्टल में रहती थी। उसने अपने ख्वाबों को पूरा करने का फैसला किया था। वो अपने गांव को छोड़कर कराची शहर की रोशनी में अपने डॉक्टर बनने के ख्वाब के लिए रास्ता तय किया। सारा ने अपनी पढ़ाई के हर दिन को खुशी से गुजारा। उसका खानदान अमीरी से ताल्लुक़ रखता था, मगर उसने अपने दिल की पुकार को अपने गांव की खिदमत में बदलने का फैसला किया था। आखिरकार वो दिन भी आ गया जब सारा मुकम्मल तौर पर एक डॉक्टर बन गई। वो बहुत खुश थी और पढ़ाई मुकम्मल करके वो अपने गांव का सफ़र के लिए निकली थी। वो पूरे रास्ते में बहुत खुश थी कि अचानक उसकी गाड़ी रास्ते में खराब हो गई। रास्ता वीरान था। आसपास कोई गाड़ी बनने वाली दुकान या मददगार नहीं थे। सारा का ड्राइवर काफी देर तक गाड़ी को ठीक करने की कोशिश करता रहा। सारा गर्मी से तंग आकर गाड़ी से बाहर निकली और हवा लेने लगी। वो करीब ही एक दरख्त के साए में खड़ी गाड़ी की ठीक होने का इंतजार कर रही थी। उसे कोई इल्म नहीं था कि जिस दरख्त के नीचे वो खड़ी है वो एक पुराना बेरी का दरख्त था जिस पर एक जालिम और वहशी जिन रहता था। अचानक सारा का मोबाइल बजा। सारा ने जब कॉल उठाई, उसके बाबा उससे बात कर रहे थे। सारा का अपने बाबा से बात करना उस दरख्त पर उस जालिम जिन को नींद से जगा दिया। इस जिन ने जैसी आंखें खोली तो उसने देखा कि उसके घर के नीचे एक खूबसूरत लड़की खड़ी है। उस जालिम जिन की आंखों में सारा के लिए हवस की लहर दौड़ गई। उसने सारा को अपनी हवस का शिकार बनाने का सोच लिया। वो सारा को घूरता जा रहा था। अचानक ड्राइवर ने कहा, मैडम आए, गाड़ी ठीक हो चुकी है। सारा गाड़ी में बैठने लगी कि वो जिन भी दरख्त से उतरकर सारा के साथ गाड़ी में बैठ गया। सारा बेचारे को क्या पता था कि गाड़ी में वो अपने साथ एक मुसीबत लिए जा रही है। वो जिन सारे रास्ते सारा को देखता रहा और उसकी जिस्म को छूता रहा। सारा को इसका पता नहीं था कि उसके साथ जो हरकत हो रही है वो कोई जिन कर रहा है। उसे पता भी कैसे चलता वो कौन सा उसे देख पा रही थी। कुछ ही लम्हों में वो अपने आबाई गांव अपनी हवेली पहुंच गई, जहां सब बहुत बेसब्री से उसका इंतजार कर रहे थे। घर के तमाम लोग उसे देखकर बेहद खुश थे। सब उसे मुबारकबाद देते रहे। सब खुश थे कि आज सारा मुकम्मल डॉक्टर बन चुकी है। उसका ख्वाब पूरा हुआ। उसका बाबा और माँ ने बहुत सारे दुआएं देते और सारा को घर के अंदर ले गए। जिन ने जब सारा की फैमिली को देखा, उसकी आंखों में चमक जागी आ रही। वो यहाँ तो हर तरफ जवान लड़कियां हैं। वो सब के आसपास डगमगाने लगा। कभी घर के किस औरत के पास जाकर, कभी किस औरत के पास जाकर उनके बालों की महक को महसूस करता। कुछ देर में खाने पीने का एहतमाम हुआ तो सब ने मिलकर खाना नोश किया। वो जिन भी गायबाना तौर पर वहां उनकी प्लेटों से खाना चोरी करता खाता जा रहा था। लोगों का आना जाना लगा। शाम हुई तो सारा ने अपने वालिदैन से आराम करने की इजाज़त ली। बाबा बहुत थक चुकी हूँ। हाँ बेटा, कराची से नवाब शाह का सफ़र काफ़ी लंबा है, आप सो जाओ। सारा चलती अपने कमरे की जानिब बढ़ने लगी जो अपर बना हुआ था। सिंध में हवेली को अपर वाले पोर्शन का माड़ी बोलते हैं। वो अपने कमरे में आई। उसने अपने कपड़े बदले। सारा को बार बार यह एहसास हो रहा था कि कोई उसे देख रहा है, लेकिन उसने नज़रअंदाज किया और अपने कपड़े बदलने लगी। वो जिन सारा को इस हालत में देखकर उसके जिस्म को बरहाना देकर हवस के मारे पागल हो रहा था, लेकिन वो इंतजार कर रहा था कि सारा एक बार सो जाए। सारा ने कमरे की लाइट बंद की और अपने बेडरूम पे लेट गई। कुछ ही लम्हों में उसे नींद ने आ पकड़ा और वो गहरी नींद सो गई। जैसे ही कमरे में अंधेरा फैला, वो जिन जालिमाना हरकत अपने वजूद में लाने लगा। वो सोती हुई सारा के जिस्म पे हाथ फेरने लगा। उसने सारा के जिस्म को अंग अंग को छुआ। सारा बेचारी जो थकन से डहाल थी, नींद की आगोश में गुम थी। उसे क्या पता था कि अगला लम्हा उसके लिए भयानक होने वाला है।
ظالم جن نے سارا کے جسم سے اس کی تمام کپڑ کو الگ کرنا شروع کیا تو سارا نیند سے بیدار ہونے لگی۔ سارا نے محسوس کیا کہ اس کے جسم کو کوئی چھو رہا ہے۔ سارا نے اندھیرے میں اپنی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش کی مگر اس کی آنکھوں پر دھند چھائی ہوئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ کوئی اس کے پیروں کی طرف بیٹھا ہے جو اس کے جسم کو مسلسل حرکت دیتا جا رہا ہے۔ سارا نے چلانے کی کوشش کی مگر اس کے حلق سے آواز غائب تھی۔ سارا نے ہزاروں کوشش کی مگر وہ بے بس تھی۔ اس جن نے سارا کے ساتھ ظلم اور جبر کرتے ہوئے سارا کو اپنے حوث کا نشانہ بنانا شروع کیا۔ سارا کی آنکھوں سے بہتے آنسو گرتے جا رہے تھے۔ وہ سارا کو مارتا، زخم دیتا، اس پر ظلم کرتا جا رہا تھا۔ سارا نے اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کرنے کی کوشش کرتی رہی مگر نہ تو اس کے گلے سے آواز نکل پائی نہ ہی وہ اپنے ہاتھ پاؤں ہلانے میں کامیاب ہوئی۔ وہ بے بس ہو چکی تھی۔ اس کے جسم پر وہ اپنے ناخنوں کو گاڑتا ہوا اپنی ہوس کو پورا کرتا جا رہا تھا۔ جب اس کا دل سارا سے بھر گیا تو وہ سارا سے الگ ہوا اور دھواں بن کر کھڑکی سے باہر نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی سارا کا وجود اس کی جادو کی گرفت سے آزاد ہوا۔ اس کے گلے سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ وہ اپنے بیڈ سے نیچے اترنا چاہتی تھی کہ وہ زمین پر گر گئی۔ اس نے زور زور سے رونا چیخنا شروع کیا۔ اس کی آواز پوری حویلی میں گونجتی رہی۔ سب پریشان ہو کر اپنے اپنے کمروں سے باہر نکل آئے۔ سب پریشان ہو گئے کہ کون چیخ رہا ہے۔ دیکھا تو آواز سارا کے کمرے کی طرف سے آ رہی تھی۔ سارا کے بابا اور گھر کے لوگ اس کے کمرے کی طرف بھاگے۔ جیسے ہی دروازے کو کھولا گیا سامنے کا منظر عجیب تھا۔ سارا کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کے چہرے پر خون تھا، اس کے جسم سے کپڑے پٹے ہوئے تھے۔ اس کی حالت بہت بری تھی کہ اتنے میں اس کی والدہ دروازے سے جا ٹکرائے۔ اس کی والدہ اور پھوپھی بھاگتے ہوئے سارا کی طرف گئے۔ جیسے انہوں نے سارا کو ہاتھ لگایا تو وہ چیخنے لگی، ڈرنے لگی، ان کو خود سے دور کرنے لگی۔ اس کی والدہ اس کے اپنے گلے لگانے لگی مگر وہ اتنی خوفزدہ ہو چکی تھی کہ چیختی ہی رہی اور اچانک بے ہوش ہو گئی۔ یہ کیا ہوا ہے؟ ہمارے بچے کو کس نے اس کی یہ حالت کی؟ سارا کی والدہ کے چہرے پر جلال تھا۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر کیا ہوا ہے اور سارا کی یہ حالت کس نے کی ہے، اور بیچاری سارا کو بھی بلا کیا علم تھا کہ اس کی خوشیاں چند لمحوں کی ہیں۔ سارا کو بیڈ پر لٹایا گیا۔ فوراً قریب اسپتال سے ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ ڈاکٹر نے اپنی طرف سے علاج کیا اور جاتے ہوئے سارا کے والدین سے کہا، بچی کو بہت تیز بخار ہے، اس کو آرام کی سخت ضرورت ہے اور اس کے ساتھ کسی نے زبردستی کی ہے۔ اتنا بول کر ڈاکٹر چلا گیا۔ پورے گھر والے پریشان تھے، آخر یہ حرکت کس نے کی ہے؟ سارا ان کی لاڈلی تھی اور یقیناً خوبصورت بھی۔ سارا کے والدین کمرے میں اس کے پاس ہی بیٹھے تھے۔ اس کے والد اسماعیل صاحب نے اپنی بیوی سے کہا، کمرہ ہم لوگوں نے زبردستی کھولا ہے اور کمرے کی کھڑکیاں اور باقی کے راستے بھی اندر سے بند ہے۔ اگر میری بچی کے ساتھ کسی نے کوئی حرکت کی ہے تو وہ اس کمرے سے نکل کر گیا کہاں؟ یہاں تو بھاگنے کا کوئی راستہ بھی نہیں۔ وہ لوگ سوچ میں پڑ گئے۔ پوری رات سارا کو بے حد بخار رہا، اسے ہوش نہ آیا۔ لگ بھگ فجر کا وقت تھا کہ سارا کی نیند ٹوٹی۔ وہ یکدم اٹھ بیٹھی۔ اس کے اس طرح اچانک اٹھنے سے اس کی ماں نے اسے کہا، سارا سارا میری بچی میں یہاں ہوں۔ وہ حیرت سے اپنی ماں اور بابا کو دیکھتے ہوئے بولی، وہ یہاں ہے، وہ یہاں ہے، اس نے میرے ساتھ جنسی تعلق بنایا، وہ یہاں ہے، وہ یہاں ہے۔ سارا بس یہی الفاظ بار بار دہرائی جا رہی تھی جیسے کوئی پاگل کرتے ہیں۔ اس کی والد اسے بار بار پوچھ رہے تھے، بیٹا کون یہاں ہے؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ کس نے تمہارے ساتھ ایسا کیا؟ اچانک سارا پھر چلانے لگی، کبھی ادھر تو کبھی ادھر بھاگنے لگی۔ وہ مجھے مار دے گا، وہ یہاں ہے، اس کی ایک ہی لفظ تھے اور وہ پھر بے ہوش ہو کر گر گئی۔ اب اس کے والدین کو اور زیادہ فکر ہونے لگی۔ فجر کا وقت ڈھل چکا تھا۔ اسماعیل صاحب نے اپنے نوکر سے گاڑی نکالنے کا کہا اور سارا کو لے کر لڑکانہ شہر کے نواب شاہ سے تھوڑا فاصلے پر ہے ایک ہاسپٹل کا رخ کیا۔ اس اسپتال میں ان کے جاننے والے ڈاکٹر تھے۔ سارا کو اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا۔ میڈیکل چیک اپ کے بعد پتہ چلا کہ سارا کے ساتھ کسی نے زبردستی زنا کیا ہے، مگر حیرت کن بات یہ ہے کہ کسی بھی اینگل سے یہ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ وہ کوئی انسان ہے، کیونکہ یہاں معاملہ کچھ اور ہی تھا۔ ڈاکٹر نے پوری بات تفصیل سے اسماعیل صاحب کو بتائی۔ اسماعیل صاحب اپنے سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور رونے لگے۔ میری بیٹی کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ اس معصوم نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ وہ تو خوشی خوشی اپنے گاؤں کے لوگوں کے لیے ڈاکٹر بن کر ان کی مدد کرنا چاہتی تھی۔ یہ سب اس کے ساتھ کیا ہو گیا؟
اسماعیل میرے بھائی ہمت سے کام لو، آپ اگر اس طرح کرو گے تو سارا کا کیا ہوگا؟ ڈاکٹر نے اسماعیل صاحب کو دلاسا دیتے ہوئے کہا۔ وہ اپنے آنسو صاف کرتے سارا کے پاس آئے جو پہلی ہی ہوش میں نہ تھی۔ سارا کا ہاتھ پکڑ کر بولنے لگے، میری بچی، خدا ہمیں میری زندگی بھی دے۔ سارا کی طرح طرح کے ٹیسٹ رپورٹ کرائی گئے، کچھ مختلف آئے، کچھ کا کسی کو سمجھ ہی نہ آیا۔ خیر رات ہو گئی۔ رات کے تقریباً 2 بجے کا وقت تھا۔ سارا جو اسپتال کے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی اچانک یکدم اٹھ کر بیٹھ گئی اور بیڈ سے اتر کر سامنے کی کھڑکی کی طرف چلنے لگی۔ اسماعیل صاحب جو کہ روم میں ہی تھے مگر ان کی آنکھ لگ گئی تھی۔ اچانک جب انہوں نے قدموں کی آہٹ سنی تو آنکھیں کھول کر کیا دیکھتے ہیں، سارا کھڑکی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے سارا کو آواز دی، سارا میری بچی کہاں جا رہی ہو؟ اچانک سارا کی گردن پیچھے کو مڑ گئی۔ اسماعیل صاحب خوف سے لڑکھڑا گئے۔ سارا کی گردن اس کی پیٹھ کے پیچھے آ گئی تھی اور بولنے لگی، اس کو لے کر جا رہا ہوں، روکنے کی کوشش مت کرو ورنہ مارا جائے گا۔ پھر یکدم اس کی گردن واپس اپنے اصل شکل میں آ گئی۔ اسماعیل صاحب بھاگتے ہوئے اپنی بیٹی کی طرف بڑھے جو کھڑکی سے چھلانگ لگانے والی تھی۔ اسماعیل صاحب چلانے لگے، مدد کرو مدد کرو۔ وہ چلا رہے تھے اور سارا اپنے والد کو مار رہی تھی۔ دراصل سارا کے اندر وہ وحشی جن آ گیا تھا اور وہ سارا کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا۔ سارا کی آواز بہت بھاری ہو چکی تھی، وہ مسلسل اسماعیل صاحب کو مار رہی تھی اور اسماعیل صاحب اپنی بیٹی کی دونوں ٹانگیں پکڑے چلائے جا رہے تھے کہ اتنے میں اسپتال کے کافی لوگ اس کمرے میں آ چکے تھے اور انہوں نے سارا کو پکڑ لیا اور اس کو ہسپتال کے بیڈ پر لٹا کر ڈاکٹر نے نشے کی انجیکشن لگائے۔ سارا کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے۔ جب وہ بے ہوش ہو گئی تو اسماعیل صاحب بہت خوفزدہ ہو چکے تھے۔ ڈاکٹر نے جب ان کو کہا کہ کبھی کبھی جب بخار دماغ پہ چڑھ جاتا ہے تو مریض جس طرح کی حرکتیں کرنے لگ جاتے ہیں، مگر اسماعیل صاحب اس کی گردن کو پیچھے مڑے دیکھ چکے تھے۔ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد ایک رشتہ دار اسماعیل صاحب کے پاس آیا اور کہا، بھائی اللہ نہ کرے مگر مجھے یہ معاملہ کچھ صحیح نہیں لگ رہا، ضرور یہ کوئی جن بھوت کا چکر لگ رہا ہے۔ اب اسماعیل صاحب ان کی بات سن کر سمجھ گئے کہ ہاں ضرور ان کی بیٹی پر کسی جن کا سایہ ہے اور وہی یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ اتنے میں سارا جس کو ڈاکٹر نشے کی انجیکشن لگا کر گیا تھا وہ پھر بولنے لگی، نہیں بچا پاؤ گے اسے، میں ہر رات اس کے جسم سے کیلے آؤں گا، نہیں روک سکتے تم اس لیے، بول کر سارا کے جسم سے ایک دھواں نکلا اور کھڑکی سے باہر چلا گیا۔ اسماعیل صاحب اور ان کا پورا گھر اب پریشانی کے عالم میں تھے۔ اسماعیل صاحب نے ڈاکٹر سے کہا، میری بیٹی کا علاج یہاں ممکن نہیں، میں اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جانا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر نے ان سے کہا، ٹھیک ہے، آپ ہمیں لکھ کر دیں کہ اگر بچی کو کچھ بھی ہو جاتا ہے تو ہماری ذمہ داری نہیں۔ اسماعیل صاحب نے ڈاکٹر کو لکھ کر دیا اور سارا کو اسی حالت میں واپس گھر لے آئے۔ اسماعیل صاحب نے آس پاس کے تمام علم رکھنے والوں سے بات کی، ان کو بتایا کہ ان کی بیٹی ایک درند صفت جن کی قبضے میں ہے۔ بہت سے علم رکھنے والے بابا پیر فقیر حضرات نے ان سے پیسے کی ڈیمانڈ کی۔ وہ ان لوگوں سے بات چیت ہی کر رہے تھے کہ اتنے میں گھر میں شور و شرابہ ہونے لگا۔ گھر کی ہی ایک لڑکی میں وہی درندہ صفت جن داخل ہو گیا اور تمام چیزوں کو یہاں سے وہاں توڑنے لگا اور خوفناک آوازیں نکالتے ہوئے بولے جا رہا تھا، بلاؤ جس کو بلانا ہے، بولا، میرا کوئی کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، ہاں اگر تم باز نہ آؤ گے تیرے گھر کی تمام عورتوں کے ساتھ راتیں رنگین کروں گا، دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ بول کر وہ لڑکی جس کے جسم میں وہ داخل ہو کر بول رہا تھا اس کے کپڑوں کو نوچ کر پھاڑ رہا تھا، اس کو سب کے سامنے برہنہ کر رہا تھا، نہیں خدا کا واسطہ ہے ایسا مت کرو، ہم نے کیا بگاڑا ہے تیرا، کیوں ہمارے بچوں کو اس طرح کی سزا دے رہے ہو؟ میں کسی کو نہیں بلا رہا، اللہ کا واسطہ ہے ہمارے اوپر رحم کرو۔ اسماعیل صاحب اس کے آگے لاچار ہو چکے تھے، وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے بول رہے تھے، میں کسی خدا کو نہیں مانتا، میرے پاس تیرے ان آنسو کی کوئی قیمت نہیں، اگر چاہتا ہے کہ تیرا پورا گھر سکون میں ہو تو مجھے اس لڑکی کے ساتھ ہر روز رات رنگین کرنے دے۔ اس کی یہ بات سن کر اسماعیل اللہ سے مدد طلب کرنے لگے اور بولے، اپنی بیٹی کسی طرح میرے حوالے کر دے ورنہ ظلم کروں گا، تیرے گھر کو جہنم بنا دوں گا۔ یہ بولتی ہی وہ جن اس لڑکی کے جسم سے الگ ہوا اور وہ لڑکی بے ہوش ہو کر گر گئی اور ساتھ ہی اسماعیل صاحب زمین پر بیٹھ گئے۔ یا اللہ، میں نے کبھی کسی کا برا نہیں سوچا، پھر میرے بچوں کے ساتھ ایسا کیوں؟ وہ روتے رہے، پورے گھر میں خوف کا ماحول تھا، ہر طرف بے چینی تھی۔ کچھ وقت گزرا
वो जिन हर रात सारा के साथ बहुत बुरा सलूक करता। सारा दर्द तकलीफ से दो चार होती। घर वाले चाह कर भी उसकी मदद ना कर पाते। सारा की जिंदगी अजाब बन चुकी थी। वो बहुत कमज़ोर और बूढ़ी लगने लगी थी। पूरा पूरा दिन बेहोश रहती और रात को वो जुन इस पर जुल्म करता। इस्माइल साहब अंदरूनी तरीके से हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे। उन्होंने बहुत से लोगों के पास जाकर उसका हल निकालने की कोशिश की, मगर हर बंदा लूटने वाला फ्रॉडी टाग निकलते पैसे लिए लेते, मगर कोई इलाज न कर पाता। इस्माइल साहब अपने घर किसी को नहीं ले जा सकते थे, क्योंकि घर में तो वो दरिंदा सिर्फ जिन रहता था। अब वो बाहर ही सारा के इलाज के लिए कभी किसके पास भागते फिरते, मगर ना तो उन लोगों के पास कोई ऐसा हिलम था जो इस जिन को पकड़ पाते, ना ही ऐसी कोई ताकत। सब के सब जाली पीर। सारा की तबीयत में कोई बेहतरी आई, ना ही उस जिन का जुल्म कम हुआ। सुबह के 10 बजे इस्माइल साहब को एक जगह जो कि एक पीर था, उनके पास उस मामले के लिए जाना था। वो अपनी गाड़ी लेकर रवाना हुए कि रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो गया और करीब के लोगों ने उनको अस्पताल पहुंचा दिया। जख्मों को पट्टी की गई तो इस्माइल साहब ने डॉक्टर से कहा, जल्दी करो, मुझे किसी के पास जाना है। डॉक्टर ने उनसे कहा, सर आप इस वक्त ज़ख्मी हैं, आपको आराम की ज़रूरत है। नहीं, मुझे आराम की ज़रूरत नहीं। जिसकी ज़िंदगी ही जहन्नम बनी हो वो क्या आराम करेगा। आप जल्दी करो वरना मेरी बेटी मर जाएगी। अल्लाह खैर करेगा सर, ऐसा क्या हुआ है जो आप ऐसा बोल रहे हैं? अगर आप मुझे बताना मुनासिब समझे तो हो सकता है मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। नहीं, कोई भी मदद नहीं कर पा रहा। वो जालिम दरिंदा सिफ्त है, उसने मेरी फूल जैसी बच्ची की जिंदगी उजाड़ दी है। तो सर आप उसे पुलिस के हवाले क्यों नहीं करवाते? कोई इंसान होता तो कब का मैं अपने हाथ से मार देता। जो नज़र ही ना आता हो उसकी सज़ा किससे दिलवाऊं? ये बात जब उस डॉक्टर ने सुनी तो यकीनन आपका दुश्मन कोई जिन है। इस्माइल साहब उसकी तरफ देखने लगे। हाँ, वो एक जिन है। मैं हर तरह के लोगों से मिल चुका हूँ इलाज के लिए, मगर सब के सब फराडिये हैं। जानता हूँ सर, ऐसी जालिम मखलूक से लड़ना हर किसी की बस की बात नहीं। ना ही यहाँ कोई ऐसा बंदा है जो आपकी मदद करे, मगर आप ये बोल रहे हैं कि उसने आपकी बेटी की ज़िंदगी ख़राब की है, तो मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ। तुम किस तरह मेरी मदद करोगे? सर मुझे एक बंदे का पता है, आप उनसे जा मिलो। अगर तो वो आपकी मदद करने के लिए राज़ी हो तो कौन है बताओ, मैं उसके पैर पकड़ दूंगा। सर पहली बात तो ना वो कोई पीर है, ना कोई फ़कीर, ना ही सरेआम हर किसी के जिन जादू वगैरह निकालता है। वो अपनी मर्जी का मालिक है। उसका दिल जिसकी मदद करने को करता है बस कर देता है। आज से 4 साल पहले हमारी एक लड़की को एक जिन हुआ था। हर तरह इलाज करवाया मगर किसी से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर एक दिन वो बंदा हमसे टकराया। उसने दूर से ही हमारी लड़की को देखकर सारे मामलात बता दिए और हमें अपने घर ले गया और वहाँ उस जिन को उसने हाजिर किया। जब वो जिन हाजिर हुआ तो वो जिन उसे प्रिंस बोल रहा था और बोल रहा था कि वो भी उनकी ही दुनिया का है। उससे भी बस उतना ही अंदाज़ा हुआ था कि जो भी है, मगर वो बंदा इंसानी रूप में एक अलग दुनिया से है। उसने हमें मना किया था कि किसी को भी इस बारे में पता न चले, मगर आज आपकी तकलीफ़ों को देखकर मैं आपसे इतना बोल रहा हूँ, आप उनके पास जाएं, मदद मांगे। इस्माइल साहब डॉक्टर की तमाम बातें सुनते रहे और बोले, कहाँ है वो सर? उसका नाम अली हैदर है, वो कराची डिफेंस में रहता है। मैं आपको उसका तमाम पता लिख कर देता हूँ। उसके बाद उस डॉक्टर ने इस्माइल साहब को अली हैदर का मुकम्मल पता लिख कर दिया और वो वहाँ से कराची के लिए रवाना हो गए। अगर आपको इस कहानी का अगला पार्ट देखना चाहते हैं तो कमेंट्स करें। कमेंट्स ज़्यादा होंगे तो अगला पार्ट दे दिया जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद है तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।